السلام علیکم، میرا نام عبد الوحید ہے. میں بہت پریشان تھا، مجھ پر بہت زیادہ قرضہ چڑھ گیا تھا اور گھر کے حالات بھی بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے. مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں. میں بہت پریشان تھا. میں پھر میں نے یوٹیوب پر ایک چینل دیکھا، بنگالی جادو عملیات. بنگالی جادو عملیات پر میں نے ایک ویڈیو دیکھی اور سوچا کہ کیوں نہ میں بابا جی سے رابطہ کروں، ہو سکتا ہے کہ وہ میرے مسئلے کا کوئی حل بتا دیں. پھر میں نے بابا جی سے کانٹیکٹ کیا. کانٹیکٹ کرنے کے بعد ان کو اپنی ساری پریشانی بتائی، اپنے جو بھی حالات تھے سب ان کو میں نے سچ بتا دیا، ساری پریشانی بتا دی بابا جی کو. انہوں نے مجھے جن ٹرانسفر کیا اور میری رہنمائی بھی کی، جس سے میرا قرضہ بھی ادا ہو گیا اور میری ساری پریشانی ختم ہو گئی. بابا جی بہت اچھے انسان ہیں، بہت ہی نائس انسان ہیں، مخلص انسان ہیں. میری دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو ہمیشہ خوش رکھے اور اللہ پاک ان کو اس سے بھی زیادہ عزت عطا فرمائے. میرا ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ اگر آپ کو بھی کوئی پریشانی ہے، آپ کا کوئی مسئلہ ہے یا کوئی پریشانی ہے، آپ صرف اور صرف بنگالی جادو عملیات پر بابا جی سے رابطہ کریں. جس طرح انہوں نے میری رہنمائی فرمائی، انشاءاللہ وہ آپ کی بات بھی ضرور سنیں گے. بہت اچھے انسان ہیں وہ. آپ کی ساری پریشانی، آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی اللہ تعالیٰ کی ذات پاک. میری ان کے لیے دعا ہے، میں دعا گو ہوں اللہ پاک سے ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ان کو ہمیشہ خوش رکھے، ہمیشہ سلامت رکھے اور اللہ پاک ان کو اس سے بھی زیادہ عزت عطا فرمائے. جس نے مجھے اس مشکل سے نکالا، اس مصیبت سے نکالا، میں بہت شکر گزار ہوں بابا جی کا، بہت شکر گزار ہوں اور دعا گو ہوں ان کے لیے میں. بس یہی میرا مقصد تھا ویڈیو بنانے کا. السلام علیکم.